Yeah, this is all JV. Mati, tú, ¿cuál es el nombre del programa? Bien. Mira, de este marco, ¿no? ¿Me he parado? No, ahí se me olvidó. ¿Me he olvidado? No, no, no. Say it, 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 say it
قائد عزیز، ہماری اس تقریب میں تشریف رکھتے ہیں، ہم ان کی آمد کو اپنے لیے باعث سے عزت و فخر سمجھتے ہیں۔ امام اور ان کے نائب مبین امام حضرت نے آج کل دل کی عادت کو کیسے رکھے، اور پاکستان میں سردار علامہ سید حسن حسینی کی قیادت میں ہمیں آپ
اپنے لیے راستہ چھوڑ دیا ہے. آج ہر جگہ پر خصوصاً نسل جوان اسلام کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں. یہاں تک کہ روس میں مسلمان اسلام کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں. اب اگر زمین پر ہم ہو اور ہم اپنی ذمہ داری بجا نہ لائیں تو یقیناً کل خدا نہ خواستہ یہ زمین ختم ہو جائے اور دوبارہ مثلاً جو زندہ اسلام فضا ہے ہمارے اوپر قائم ہو جائے تو پھر ہم کیا جواب دیں گے خدا کو؟ ضروری ہے کہ ہم اس مسئلے کی طرف متوجہ ہو کہ لوگ اسلام چاہتے ہیں. اور یہ بزرگوار اگر آپ اسلامی اصیل کو وہ اسلام جو قرآن نے پیش کیا ہے وہ اسلام جس کے لیے انبیاء نے قربانیاں دی ہیں وہ اسلام جس کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی بن ابی طالب علیہ السلام قربانیاں دی ہے اگر آپ اس اسلام کی معرفی نہ کریں تو نتیجہ کیا ہوگا؟ مسئلہ تو دین کا ہو گیا ہے. استعمال سمجھ گیا ہے کہ یہ مسلمان اپنے ممالک میں اسلامی نظام چاہتے ہیں. اگر ہم اور آپ اصلی اسلامی نظام ان کو نہیں دیں گے تو استعمال اسلام کے نام پر دین کے نام پر اپنا اسلام کو پیش کر دیں گے. اس لیے جب انسان پیاسا ہو اس کو تو پانی چاہیے. اگر آپ آبِ زوران صاف شفاف پانی ان کو نہیں دیں گے تو اس کو تو گندے پانی سے ہی اپنی پیاس کو بجا رہے ہیں. آج ہم اگر واقع اسلامی اصیل کو اسلامی واقعی کو اسلامی آسمانی اسلامی محمدی کو چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کو دے دے تو پھر اس قسم کی دینی دستگاہوں کی ضرورت ہے تاکہ یہاں پر اسلامی اصیل کی درس و تدریس کیا جائے اور یہاں شاگرد تربیت کی جائے اور یہ شاگرد پورے ملک میں پوری دنیا میں تقسیم ہو کر پیام اسلامی کو گوشے گوشے تک پہنچائے اسلامی محمدی کو لوگوں تک پہنچائے تاکہ کل اگر اسلامی اصیل کے مقابلے میں استعمار نے بنایا ہوا اسلام مسلمانوں کے سامنے پیش کیا تو مسلمان ان کے بنائے ہوئے اسلام کو رد کر لے اور اسلامی اصیل کو اپنا کر اس پر عمل کر لے. اس لیے آج علماء کی ذمہ داری زیادہ ہو گئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی مدارس کی طرف اپنی مدارس کی نظم و نسق کی طرف اپنی مدارس کی نظامی تدریس و درس کی طرف توجہ کرنا چاہیے کہ واقعا ہم اگر اپنے مدارس کی نظم و نسق نصاب اور دوسرے مسائل کے طور پر توجہ نہیں دیں گے اور آج کے زمانے میں اور آج کے دور میں اور آج کا زمان جو ہمارے پرانے نصاب ہیں یا پرانے نظم و نسق ہے ان کے ساتھ موافق نہیں ہوگا تو وہ ہمارے نزدیک نہیں آئے گا. ہم اگر چاہتے ہیں کہ اپنے مدارس کی طرح جوانوں کو جذب کر لے ان کو کھینچ لے تو پھر ضروری ہے کہ ہم مدارس میں اسے پروگرام تشکیل دیں کہ اگر ایک ایم ای ہو ڈاکٹر ہو انجینئر ہو اور پرس کر فلان و فلان یونیورسٹی سے انہوں نے سنتی بھی حاصل کی ہو تو اس کے لیے دینی مدرسے میں جانا اور معلوم نہ ہو بلکہ شوق کے ساتھ رغبت کے ساتھ بلکہ فخر کے ساتھ وہ دینی مدرسے میں آ جائے. برادران اسلامی اگر ہم چاہتے ہیں کہ دشمنان
نے اسلام کے ساتھ اس کو پورا کام بنا دیا تو پھر ہمیں اسلام اصل کا مطالعہ کرنا ہے, اسلام اصل کی طرف رکھنا ہے. وہ لوگ جو اس قسم کی بات ہی کرتے ہیں کہ اس دور میں اسلام کافی نہیں ہے, موجودہ سیاسی مسائل کا حل اسلام نہیں ہے اور موجودہ اقتصادیات کے لیے اسلام حل نہیں دے سکتا اور موجودہ معاشرے کے لیے اسلام ایک بھی نظام نہیں ہے, یہ ان کے متعلق ہے. انہوں نے اسلام کا مطالعہ نہیں کیا ہے, انہوں نے اسلام میں سب کچھ موجود ہے. اگر اسلام ہی موجود ہے تو پھر میرے اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان کی زبان میں ان کے باپ کے مطابق وہ اسلام کو پیش کر لیں. قدم ہمارا ایسا ہو کہ آج کا زبان کو ڈر کر سکے, زبان ہماری ایسی ہو کہ آج کا زبان آج کا جوان اس سے متنفع نہ ہو, بس یہ کس کی ذمہ داری ہو گئی؟ ہمارے آپ کی ذمہ داری ہو گئی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعاً اس سے معاشی آزادی حاصل کرنے تو پھر ہمیں دینی مدارس کو زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے. اس لیے دینی مدارس میں سات جو چار پر دوسرے علوم ہے, تعلیم ہے, مسائل ہے, ان کا تعلیم دیا جاتا ہے تو سات سال وہاں پر تربیت کی طرح اور ان میں اساتذہ کی طرح بھی توجہ ہے. جب انسان اپنے اندرون اپنی نفس سے آزادی حاصل کر لے تو باہر میں بڑے بڑے ثوابین سے آزادی حاصل کرنا آسان ہوتا ہے, لیکن جس شخص نے اپنے اندر بت کو نہیں چھوڑا ہے, اپنی نفس کے بت سے آزادی حاصل نہیں کی ہے تو باہر کے بڑے بڑے بتوں سے آزادی حاصل نہیں ہو سکتی. میں یہ عرض کروں کہ آج ہمارے جوانوں کو اسلام سے دور کیا جا رہا ہے, مختلف پروگراموں پر ہماری بہنوں کو پیشن کے نام پر, ہمارے جوانوں کو ڈیموکریسی کے نام پر, ہمارے مثلاً جو دیہات میں کسان یہ کام کرتے ہیں ان کو مثلاً مساوات کے نام پر اور مختلف ناموں پر ان چاہتے ہیں کہ اسلام سے دور کر لے. اسلام یقین ڈیموکریسی بھی ہے, اسلام یقیناً مساوات بھی ہے, اسلام میں یہ چیزیں ہیں, لیکن نہ اس طرح جس طرح کی دنیا والے تفسیر کرتے ہیں. آزادی کی اسلام اپنے ہاتھوں حدود ہے, مساوات کی اسلام اپنے ہاتھوں حدود ہے. تو اب جب استعمار مختلف ناموں پر ہمارے جوانوں کو اسلام سے دور کر رہے ہیں تو یہ چینی مدارس کی علماء کرام کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان جوانوں کو دشمنان اسلام کے پنجے سے نکالنے کے لیے اور اسلام کی طرف قریب تر لانے کے لیے پروگرامات تشکیل دے. مدرسے کے اندر, مسجد میں, امام باڑی میں, کالج میں اور جگہ میں ان کے لیے پروگرامات تشکیل دے. اگر ہم اپنی جوانوں کے پروگرامات تشکیل نہیں دیں گے تو کمیونسٹ اور دوسرے منحرف افراد اس بات میں انتظار میں بیٹھے ہیں کہ وہ ہمارے جوانوں کو, ہمارے بہنوں کو ہم سے ہلا کر دیں. اس لیے میں یہ عرض کروں گا جتنے بھی دینی مدارس کی مسئولین ہے, اساتذہ کرام ہے, بانیان ہے, وہ ان مسائل کی طرف بھی زیادہ توجہ دیں. یقیناً مدرسہ بنانا بہت بڑا کام ہے, ہم ان کے ارواح طیبہ پر درود و سلام بھیجتے ہیں جن بزرگوں نے پاکستان میں مدارس کی بیج بویا ہے. ہم ان کی درازی عمر کے لیے دعا کرتے ہیں ان افراد میں سے جو اس وقت زندہ ہے, خصوصاً حجت الاسلام المسلمین سر صدر حسین رجبی حفظہ اللہ تعالیٰ کے واقعاً اس میدان میں انہوں نے جو کام کیا ہے شاید نہ پہلے کسی نے کیا ہو نہ بعد میں. ایسا خدا بعد میں افراد کو توفیق دے کہ نہ صرف پاکستان میں, پاکستان کے ہر صوبے میں, یہاں تک کہ
شبایی علاقہ جات میں باہر مثلا انگلستان و امریکہ تک انہوں نے کوششیں کی ہیں. اسی طریقے سے مجفر اسلام مسلمی رائے کے حضرت بجا تھا حق صلی اللہ تعالیٰ کے انہوں نے بہت بڑا قدم اٹھایا ہے. یقیناً میں یہ عرض کروں کہ اس لحاظ سے مولانا کرام عبد الشاہ صاحب منفرد ہے, ممتاز ہے. صدر حسین صاحب کے خدا کے مطالعہ کی عمر میں چھوڑا چاہ فرمائے, انہوں نے بہت سی مدارس قائم کی ہے لاکھ لڑکوں کے لیے. اب تک لڑکیوں کے لیے پورے ملک میں قبلہ بزرگوار نے اب تک ایک مدرسہ قائم نہیں کیا ہے. یہ مولانا کرامت علی شاہ صاحب کہنا ہے کہ انہوں نے اس زمین میں خواتین کے لیے طالبات کے لیے مدرسے کے قیام کا بھی انتظام کیا ہے. البتہ یہاں یہ بھی عرض کروں کہ مولانا کرامت علی شاہ صاحب سے پہلے ہمارے برادر بزرگوار مجفر اسلام سید ابو حسین حسینی انہوں نے بڑا چنار میں ایک دخترانہ طالبات کی مدرسہ قائم کیا ہے اور وہاں پر لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہی ہے اور پہلی گروپ والی لڑکیاں اس وقت وہاں پر شرح نما پڑتی ہے. خدا مند مطال ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. میں عرض کر رہا تھا کہ ان بزرگواروں نے جنہوں نے بھی جہاں بھی مدرسہ قائم کیا ہے وہ آخر انہوں نے طور پر احسان کیا ہے, شکر اللہم سبیہ. لیکن اب ان بزرگواروں نے جو کام کیا انہوں نے تو اپنی ذمہ داری قائم کی. اب نئے مدرس, نئے معلم, نئے مدرسے کے چلانے والا یہ نئی ذمہ داری ہے کہ ان کے لیے برنامہ تشکیل دوں اور اس قسم کا پروگرام بنا دوں تاکہ جوانوں کو میں مدرسے میں جذب کر سکوں. نہ صرف مدرسے میں رکھنے والے طلبا کو بلکہ مدرسے سے باہر جو جوان ہیں ان کے لیے بھی میں ایسے پروگرام تشکیل دوں کہ وہ بھی یہ احساس کریں کہ یہ ہمارا بھی مدرسہ ہے. یقیناً یہ ہمارے مورچے ہیں. اگر ہم نے اپنی مورچوں کی طرف توجہ دے دیا, ہم نے اپنی مورچوں کو آزاد کیا تو پھر جو بھی سازش ہو استعمال کرنے کی سازش میں مصروف ہے اور ہر طریقے سے اور ہر ہر وہاں پہ استعمال کرے گا اور کر رہا ہے. لیکن یہی ہو جانا جن کے متعلق مثلاً المومن کا یس, مومن ہوشیار ہوتا ہے, مومن دیدار ہوتا ہے, مومن مسئلہ پر وہ ہوتا ہے. ایک واقعہ جب ہو جاتے تو وہ سمجھ سے کی مسئلہ کیا ہے. عالم جس کے متعلق امام فرماتے ہیں جو عالم عالم ان کے زمانے ہو تو اس پر جو بھی مشکل آ جائے تو ان مشکلات کے مقابلے میں وہ حوصلہ نہیں چھوڑتا, وہ گھبراتا نہیں بلکہ جو بھی مشکل مصیبت اس پر آئے کامیابی کے ساتھ اب ایماندارانہ طور پر اس مشکل سے باہر نکل سکتا ہے. اب آپ دیکھتے ہیں کتنے ہمارے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں پورے عالم اسلام میں. آپ دیکھ لیجیے کیمپری کی کتاب کا تو آپ نے مطالعہ ضرور کیا ہوگا کہ وہ کیا کیا حرف استعمال کر رہی تھی اور اب جو امریکہ اس کی جگہ پر ہے شیطان بزرگ بڑا شیطان اور وہ بھی حرف استعمال کر رہا ہے. مردہ باد امریکہ, مردہ باد امریکہ, مردہ باد امریکہ, مردہ باد امریکہ, مردہ باد روسیہ, مردہ باد. ذمہ داریوں کو نہ کرے
اسی طریقے سے اگر ہم ان فرادی واجبات ان فرادی ذمہ داریوں کو صحیح طور پر بجائے لیکن اجتماعی ذمہ داریوں کو نظر انداز کرے کون سا نظام ہم پر مسلط کیا گیا ہے معاشرے میں کیا ہوا ہے اور کس طریقے سے دشمن اسلام ہمارے گاؤں کو اسلام سے منحرف کر رہے ہیں. اگر ہم ان چیزوں کی طرف توجہ نہ کریں گے تو میں سمجھتا کہ آگے سرکار سے اپنے ذمہ داروں کو بدلا نہیں آیا. اس لیے آج جب دنیا کے ایک گوشے میں اسلامی انقلاب آ چکا ہے لیکن علماء کی ذمہ داریاں زیادہ ہو گئی ہے. آج کا جوان یہ سمجھنا چاہتا ہے کہ ہمارے خواتین آیا اسلامی نظام قائم ہو سکتا ہے یا نہ, آیا یہاں سے بھی ہم سمراج کا جنازہ باہر پہن سکتے ہیں یا نہ, آیا یہاں پر بھی عدالتی اجتماعی آ سکتی ہے یا نہ. اگر جوان ہم سے یہ بات چاہتے ہیں اور ہم ممبر پر آ کر ایسے مباحث میں ان کو جائیں کہ جو ان جوانوں کے نہ دلی درد کا علاج ہو نہ دنیا میں درد کا علاج ہو. برادر عزیز آج اسلام نے اپنی یہ راستہ چھوڑ دیا ہے. آج ہر جگہ پر خصوصاً نسل جوان اسلام کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں. یہاں تک کہ روس میں مسلمان اسلام کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں. اب اگر زمین فراہم ہو اور ہم اپنی ذمہ داری بجا نہ لائیں یقیناً کل خدا نہ خواستہ یہ زمین ختم ہو جائے اور دوبارہ مثلاً جو ضد اسلام فضا ہے ہمارے اندر قائم ہو جائے تو پھر ہم کیا جواب دیں گے خدا کو. ضروری ہے کہ ہم اس مسئلے کی طرف متوجہ ہو کہ لوگ اسلام چاہتے ہیں. اور میرے بزرگوار اگر آپ اسلامی اصل ہو وہ اسلام جو قرآن نے پیش کیا ہے وہ اسلام جس کے لیے انبیاء نے قربانیاں دی ہیں وہ اسلام جس کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی بن ابی طالب علیہ السلام قربانیاں دی ہے. اگر آپ اس اسلام کی معرفی نہ کریں تو نتیجہ کیا ہوگا؟ مسئلہ تو دین کا ہو گیا ہے. استعمال سمجھ گیا ہے کہ یہ مسلمان اپنے ممالک میں اسلامی نظام چاہتے ہیں. اگر ہم اور آپ اصلی اسلامی نظام ان کو نہیں دیں گے تو استعمال اسلام کے نام پر دین کے نام پر اپنا اسلام کو پیش کر دیں گے. اس لیے جب انسان پیاسا ہو اس کو تو پانی چاہیے. اگر آپ آبِ زلال صاف شفاف پانی ان کو نہیں دیں گے تو اس کو تو گندے پانی سے ہی اپنی پیاس کو بچا رہے ہیں. آج ہم اگر واقع اسلامی اصیل کو اسلامی واقعی کو اسلامی آسمانی اسلامی محمدی کو چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کو دے دیں تو پھر اس قسم کی دینی دستگاہوں کی ضرورت ہے تاکہ یہاں پر اسلام اصیل کی درس و تدریس کیا جائے اور یہاں شاگرد تربیت کی جائے اور یہ شاگرد پوری ملک میں پوری دنیا میں تقسیم ہو کر بیان اسلامی کو گوشے گوشے تک پہنچائے اسلامی محمدی کو لوگوں تک پہنچائے تاکہ کل اگر اسلامی اصیل کے مقابلے میں استعمار نے بنایا ہوا
اسلام مسلمانوں کے سامنے پیش کیا تو مسلمان ان کے بنائے ہوئے اسلام کو رد کر دیں اور اسلامی اصل کو اپنا کر اس پر عمل کر لیں. اس لیے آج علماء کی ذمہ داری زیادہ ہو گئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی مدارس کی طرف اپنی مدارس کی نظم و نسق کی طرف اپنی مدارس کی نظامی تدریس و درس کی طرف توجہ کرنا چاہیے کہ واقعا ہم اگر اپنی مدارس کی نظم و نسق نصاب اور دوسرے مسائل کے طور پر توجہ نہیں دیں گے اور آج کے زمانے میں اور آج کے دور میں اور آج کا زمان جو ہمارے پرانے نصاب ہیں یا پرانے نظم و نسق ان کے ساتھ موافق نہیں ہوگا تو وہ ہمارے نزدیک نہیں آئے گا. ہم اگر چاہتے ہیں کہ اپنے مدارس کی طرح جوانوں کو جذب کر لے ان کو کھینچ لے تو پھر ضروری ہے کہ ہم مدارس میں اسے پروگرامات تشکیل دیں کہ اگر ایک ایم ای ہو ڈاکٹر ہو انجینئر ہو اور پاس کر قرآن قرآن یونیورسٹی سے انہوں نے سنتی بھی حاصل کی ہو تو اس کے لیے دینی مدرسے میں جانا اور معلوم نہ ہو بلکہ شوق کے ساتھ رغبت کے ساتھ بلکہ فخر کے ساتھ وہ دینی مدرسے میں آ جائے. نوجوان اسلامی اگر ہم چاہتے ہیں کہ دشمنان اسلام کے ساتھ اس کو غلام بنا لے تو پھر ہمیں اسلامی اصل کا مطالعہ کرنا ہے. اسلامی اصل کی طرف پہنچنا ہے. وہ لوگ جو اس قسم کی بات کرتے ہیں کہ اس دور میں اسلام کافی نہیں ہے موجودہ سیاسی مسائل کا حل اسلامی نہیں ہے اور موجودہ اقتصادیات کے لیے اسلام حل نہیں دے سکتا اور موجودہ معاشرے کے لیے اسلام ایک بھی نظام نہیں ہے یہ ان کے متاثر ہے. انہوں نے اسلام کا مطالعہ نہیں کیا ہے بلکہ اسلام میں سب کچھ موجود ہے. اگر اسلامی موجود ہے تو پھر میرے اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان کی زبان میں ان کے باپ کے مطابق وہ اسلام کو پیش کر لیں. قدم ہمارا ایسا ہو کہ آج کا جوان ان کو ڈر کر سکے. زبان ہماری ایسی ہو کہ آج کا زبان آج کا جوان اس سے متاثر نہ ہو. بس یہ کس کی ذمہ داری ہو گئی؟ ہمارے اور آپ کی ذمہ داری ہو گئی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعاً اس سے معاشی آزادی حاصل کرنے تو پھر ہمیں دینی مدارس کو زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے. اس لیے دینی مدارس میں صاحب جو جہاں پر دوسرے علوم ہے تعلیم ہے مسائل ہے ان کا تعلیم دیا جاتا ہے تو ساتھ ساتھ وہاں پر تربیت کی طرح اور ان میں خود سازی کی طرح بھی توجہ ہے. جب انسان اپنی اندرون اپنی نفس سے آزادی حاصل کر لے تو باہر میں بڑے بڑے ثوابیت سے آزادی حاصل کرنا آسان ہوتا ہے. لیکن جس شخص نے اپنے اندر بت کو نہیں توڑا ہے اپنی نفس کے بت سے آزادی حاصل نہیں کی ہے تو باہر کے بڑے بڑے بتوں سے آزادی حاصل نہیں ہو سکتی. میں یہ عرض کروں کہ آج ہمارے جوانوں کو اسلام سے دور کیا جا رہا ہے. مختلف پروگراموں پر ہماری بہنوں کو پیشن کے نام پر ہمارے جوانوں کو ڈیموکریسی کے نام پر ہمارے مثلاً جو دیہات میں کسان ہے کام کرتے ہیں ان کو مثلاً مساوات کے نام پر اور مختلف ناموں پر ان چاہتے ہیں کہ اسلام سے دور کر لے. اسلام یقین ڈیموکریسی بھی ہے اسلام یقین مساوات بھی ہے اسلام میں یہ چیزیں ہیں لیکن نہ اس طرح جس طرح کی دنیا والے تفسیر کرتے ہیں. آزادی کی اسلام اپنے ہاتھوں حدود ہے مساوات کی اسلام اپنے ہاتھوں حدود ہے. تو اب جب استعمار مختلف ناموں پر ہمارے جوانوں کو اسلام سے دور
ان جوانوں کو دشمنان اسلام کے پنجے سے نکالنے کے لیے اور اسلام کی طرف قریب تر لانے کے لیے پروگرام تشکیل دے. مدرسے کے اندر، مسجد میں، امام باڑی میں، کالج میں اور جگہوں میں وکیل پروگرام تشکیل دے. اگر ہم اپنی جوانوں کے لیے پروگرام تشکیل نہیں دیں گے تو کمیونسٹ اور دوسرے منحرف افراد اس بات میں انتظار میں بیٹھے ہیں کہ وہ ہمارے جوانوں کو، ہمارے بہنوں کو ہم سے ہلا کر دیں. اس لیے میں یہ عرض کروں گا، جتنے بھی دینی مدارس کے مسئولین ہیں، اساتذہ کرام ہیں، بانیان ہیں، وہ ان مسائل کی طرف بھی زیادہ تر توجہ دیں. یقیناً مدرسہ بنانا بہت بڑا کام ہے. ہم ان کے ارواح طیبہ پر درود و سلام بھیجتے ہیں جن بزرگوں نے پاکستان میں مدارس کی بیج بویا ہے. ہم ان کی درازی عمر کے لیے دعا کرتے ہیں، ان افراد میں سے جو اس وقت زندہ ہے، خصوصاً حضرت الاسلام المسلمین سن صدر حسین نجفی حفظہ اللہ تعالیٰ کے واقعہ اس میدان میں انہوں نے جو کام کیا ہے شاید نہ پہلے کسی نے کیا ہو نہ بعد میں. صاحب خدا بعد میں افراد کو توفیق دے کہ نہ صرف پاکستان میں، پاکستان کے ہر صوبے میں، یہاں تک کہ قبائلی علاقہ جات میں، باہر مثلا انگلستان امریکہ